3 बार रात 12 बजे उस साहिब कब्र के पास जाकर विर्द कर ले तो मुर्दा ख्वाब में आकर आपको वो राज बताएगा जो कि आप जानना चाहते हैं। गैब से दस्ते गैब हासिल होगा और संवाद के रोज आपकी जेब नोटों से भर जाएगी इंशाल्लाह। सूरत मुजम्मिल का ऐसा ताकतवर वजीफा बताएं कि जो जुदाइयां आ रही हैं मियाँ बीवी के रिश्ते के अंदर वो सारी खत्म हो जाएं। शैतान का सबसे पसंदीदा काम किया है और सबसे बड़ा काम किया है कि मियाँ बीवी में जुदाई डाल। अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की पॉडकास्ट का हमारा मकसद सबसे अहम इसमें जो मौज़ूआत देखे जाएंगे वो सबसे पहले जिन्नात के देखे जाएंगे, अरवाह के हवाले से देखे जाएंगे, काले जादू के हवाले से देखे जाएंगे। और ख़ास तौर पर जो आज हमारे साथ शख्सियत मौजूद हैं वो जिनकी पहचान ही सूरत मुज़म्मिल के साथ बनी और अल्हम्दुलिल्लाह उनके बहुत वसी जो उनके एक साइलिन का सिलसिला है वो सिलसिला मुज़म्मिलिया से ही उनकी पहचान है। और बिल्कुल मेरे साथ मौजूद हैं मुर्शिद रूहानियात मोहम्मद अयाज मुज़म्मिल हुसैन शाह तवक्कली साहब, जिनसे हम इन मौज़ूआत के हवाले से आज बात करेंगे इस पॉडकास्ट में। और अगर तो आपने ये पॉडकास्ट मिस कर दी तो समझें कि आपने ज़िंदगी का एक बहुत अहम मौजू मिस कर दिया है। तो आइए हम बातचीत करते हैं मुर्शिद रूहानियात के से कि जिसमें इन्होंने कई सबसे अहम पेशरफ्त सूरत मुज़म्मिल के हवाले से रही और इनकी पहचान भी सूरत मुज़म्मिल के ही हवाले से रही और उसी की ही निस्बत से इन्होंने मुर्शिद रूहानियात मोहम्मद अयाज मुज़म्मिल हुसैन शाह तवक्कली के अलकाबात से भी जाने जाते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं चाहूँगा कि आप के जहन में सूरह मुज़म्मिल के हवाले से कोई भी सवालात हैं तो आप बिला झिझक आप पूछ सकते हैं, और ऐसे सवालात जो कि आप जानना चाहते हैं और वो सवालात जिनके जवाबात अक्सर लोग देने से कतराते हैं या उनके पास इतना इल्म नहीं होता। बेशक सही फरमाया आपने। माशाल्लाह से इनकी एक किताब है सूरत मुज़म्मिल के ऊपर, जिस और सूरत मुज़म्मिल के ऊपर अगर हम इनकी यानी एक खिदमात देखें, 35 साल की एक अजीम अरसा होता है जो इन्होंने सूरत मुज़म्मिल को वक्फ किया है, सूरत मुज़म्मिल पर ही काम किया है। और माशाल्लाह से इनकी एक किताब है जो कि गुज़िश्ता 35 साल में तैयार की गई है, जिसका नाम तजल्लियात मुज़म्मिल है। और सूरत मुज़म्मिल पर इतनी वसी किताब आज तक आपको मार्केट में नहीं देखने को मिलेगी और वो कोई आम किताब बिल्कुल भी नहीं है और वो ख़ास बंदों के लिए ही बनाई गई है। उसमें जो चीज़ें हैं वो एक आम बंदे की समझ से बाहर हैं। तो अच्छा, मैं आपसे बात करता चलूँ कि जो लोग दुनिया से गुज़र चुके हैं, अगर उनकी ख्वाब में की हालत में रूहों से मुलाकात करने का आप सूरत मुज़म्मिल से ही कोई एक ख़ास वजीफ़ा हमें बताएं। सूरह मुज़म्मिल मुबारका से अगर कोई शख्स ये सूरह मुज़म्मिल मुबारका 3 बार रात 12 बजे उस साहिब कब्र के पास जाकर विर्द कर ले तो मुर्दा ख्वाब में आकर आपको वो राज बताएगा जो कि आप जानना चाहते हैं। और ये मेरा तजर्बा है और ये आजमूदा है, और इसी तरीके से एक वाक़या है जो कि अरवाह से मुलाकात का है, और वो लोग अब भी मौजूद हैं। मैं कभी भी मनगढ़ंत बातें नहीं करता, मैं सबूत के साथ बात करता हूँ। और वो लोग अब भी वो फैमिली मौजूद है। उनका एक बेटा था जो कि एक्सीडेंट में फौत हो गया, और ये मुल्तान का ही वाक़या है। अब ये है कि उनके भाई और वालदा तो फौत हो गई, लेकिन एक बहन अब भी हयात है, अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी सेहत दे। तो वो उस शख्स का नाम अल्लाह रखा था, और वो ऐसे था कि मुल्तान में अजीज़ होटल चौक पर एक वैगन स्टैंड था, वहाँ पर खड़ा हुआ था, और कंडक्टर ने चाबी लगाई गाड़ी को, और उसने बौखलाहट में रेस पर पाँव रख दिया। आगे ये अल्लाह रखा था, वैगन भी इसी की थी, उसका इंतकाल हो गया। अल्लाह रखा का जब इंतकाल हुआ तो अब उसकी अल्लाह रखा की जो वालदा थी, उसके जो अल्लाह रखा के साले थे, उनके ऊपर केस कर रही थी, पर्चा करवा रही थी कि इन्होंने एक्सीडेंट में मेरे बेटे को मरवाया है, क्योंकि वो भी ट्रांसपोर्टर थे, तो इस बुक्स की बिना पर। तो वो जिस वक्त ये करने लगी, सब लोग उन्हें मना रहे थे, लेकिन वो खातून नहीं मान रही थी। तो फिर मुझसे रब्ता किया गया, तो मैंने उन्हें कहा, माँ जी आप ऐसे हैं कि हम क्यों ना अल्लाह रखा की रूह को बुलवा लें। अब वो थे, माँ जी थी, उनकी बेटी थी जो अब हयात हैं, और भाई उनके। तो फिर उस वक्त में हमने सूरह मुज़म्मिल का ऐसा वजीफ़ा पढ़ा
کہ बाकायदा तौर पर अल्लाह रखा कि रूह हाजिर हुई। अल्लाह रखा कि रूह जब हाजिर हुई है वहां पर, तो फिर उसने बताया कि ये एक एक्सीडेंट था, आप मेरे बीवी बच्चों का ख्याल रखें और मैं यहाँ पर ठीक हूँ और खुश हूँ यहाँ पर, बस आप अपना ख्याल रखें और मेरे बीवी बच्चों का ख्याल रखें। फिर कुछ गुफ्तगू हुई आपस में उनकी, और वो एक टाइम लिमिट होता है, और फिर वो अल्लाह रखा कि रूह वापस चली गई। तो ये सब सबूत के साथ अभी मेरे पास ये लोग मौजूद हैं, और जैसे मैंने अर्ज की, अब वजीफा आप सुने सूरह मुजम्मिल मुबारक। अगर आप कब्रिस्तान में जाकर, ये आम लोगों के लिए है कि रात 12 बजे सूरह मुजम्मिल मुबारक के साथ सूरह कद्र पढ़ते हैं, और सूरह कद्र वहां तक पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन, यहां तक सलामुन तक पढ़ना। अगर हम कहेंगे हया हत्ता मतलाइल फज्र, तो वो एक कंडीशन लग जाएगी। लेकिन अगर आप यहाँ तक सलामुन तक पढ़ेंगे तो आप पढ़कर आकर सो जाएं, आपकी रूहानी कुव्वत ज़्यादा है तो आपको उस वक्त जागती आंखों से मुलाकात होगी। रूहानी कुव्वत अगर कम है तो फिर आपको नींद की हालत में मुलाकात होगी। ये आपने 3 बार पढ़ना है। अब वो लोग जो कि कब्रिस्तान नहीं जा सकते तो वो क्या करेंगे कि यही सूरह मुजम्मिल मुबारक इसी तरीके से कि पहले सूरह मुजम्मिल मुबारक, फिर सूरह कद्र, इसी आयत मुबारक तक 3 बार पढ़कर और उस रूह को इसाल करें और वो सो जाएं, तो फिर देखें इंशाअल्लाह ताला उनकी उस रूह से मुलाकात होगी इंशाअल्लाह ताला। ये एक मुजर्रिब है वजीफा, कुरान पाक का है। अव्वल आखिर इसमें दरूद मुजम्मिल ज़रूर पढ़ा जाएगा, क्योंकि सूरह मुजम्मिल मुबारक दरूद मुजम्मिल के बगैर नहीं पढ़ी जाती। दरूद मुजम्मिल एक बार सुन लें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद बेअददल मुजम्मिल वल खसाइस। अच्छा हज़रत, मुर्शिद रूहानियात जैसा कि हमारे साथ मौजूद हैं, तो बहुत से मसाइल, जो पेचीदा मसाइल में से सबसे पहले आता है वो आ जाता है रिज़्क के हवाले से। तो रिज़्क के हवाले से आप कोई ऐसा सूरत मुज़म्मिल का हमें वजीफ़ा बताएं कि जो कुछ ही दिनों में जिससे फ़ायदा हमें हासिल हो जाए। एक ऐसा वजीफा है सूरह मुजम्मिल मुबारक का कि अगर वो लिखकर खाली जेब अगर आप रख लें और जुमेरात को लिख कर रख लें, और तो इंशाअल्लाह ताला गैब से दस्ते गैब हासिल होगा, और सोमवार के रोज आपकी जेब नोटों से भर जाएगी इंशाअल्लाह। और इस बारे में यह है कि मेरे जो नाना अब्बा हुजूर थे, उनको दस्ते गैब हासिल था। और ये 10 से गैब क्या होता है कि आपकी जेब खाली है, आप जेब में हाथ डालें, आपको नोट मिल जाएंगे। बुजुर्गों के वज़ाइफ हैं ये, और बहुत मुजरब और आजमूदा है, लेकिन लालच में ना पड़ें कि ऐसा ना हो कि आप कहें कि जी बस मेरा कमरा नोटों से भर जाए और मैं अब हड आराम हो जाऊं और कोई काम ना करूं और बस मुझे मिलता रहे। तो अल्लाह ताला ने हर चीज़ की एक लिमिट रखी है, और इन्नमल आमालु बिन्नियात, तो अमलों का दारोमदार नियतों पर है। तो आप मुखलिस होकर सूरह मुजम्मिल मुबारक अगर जुमेरात के रोज 41 बार पढ़ते हैं, और उसमें आप पहले 2 रकत पढ़ते हैं हाजत कुर्बत इल्लाह, और उसमें आप अगर ये हाजत रखते हैं कि ए रब रहीम मुझे रिस्क की फरावानी दे, ए रब रहीम गैब से अपने खजानों से मुझे रिस्क से माला माल कर दे, और इसमें दरूद मुजम्मिल ज़रूर पढ़ा जाएगा। तो अब आप देखें इसका कमाल कि सूरह मुजम्मिल मुबारक आप उसी वक्त ज़ाफ़रान से लिखें, बग़ैर आराब के लिखें, और फिर नीचे अपनी हाजत लिख दें कि ए रब रहीम मुझे रिस्क हलाल या मेरे रिस्क में वसअत फरमा दे, या मुझे अपने गैब से ख़जानों से रिस्क दे दे। अब वो आपने अपनी जेब में रख लिया तो इंशाअल्लाह ताला आपकी कभी जेब खाली नहीं होगी। और ये बहुत मुजरब आजमूदा है, और इतना आजमूदा है कि जिसकी कोई हद नहीं है। तो ये बिल्कुल कर सकते हैं। अच्छा हज़रत, जैसे अभी हमारा एक सिलसिला चल रहा है, ये दस्से गैब के हवाले से अभी बात हमारी हो रही है, तो दस्से गैब के हवाले से आप हमें कोई ऐसा वाक़या बताएं जो हमारे सुनने वालों को बहुत मुतासिर करे, और एक हैरानकुन यानी कोई ऐसा वाक़या आप हमें बताएं जो हकीकत पर भी मबनी हो। जी बिल्कुल, मैं हमेशा सबूत के साथ ही बात करता हूँ। जैसे कि सोशल मीडिया पर अक्सर लोग फेंकते हैं, और बड़ी बड़ी फेंकते हैं, मैं उन्हें महकमा बकवासियात कहता हूँ। तो ऐसे लोग भी मौजूद हैं, और वो बस जैसे कि उन्होंने मरना नहीं है इस तरह के वो कुरान पाक के बारे में और उल्टे सीधे वो बताते हैं। अब ये वाकया है, कराची के हैं,
خضر حیات سہروردی، اور ماشاءاللہ وہ روحانیت رکھتے ہیں، میرے شاگردوں میں سے ہیں اور بہت اچھے ہیں۔ اور یہ ہے کہ کافی عرصہ پہلے میں کراچی کسی کام کی غرض سے گیا، اب یہ عقیدت کے طور پر ملنے کے لیے میرے پاس آئے، یہ تقریباً 2-3 دہائی پہلے کی بات ہے۔ تو یہ میرے پاس آئے، میں اسٹیشن کے قریب ٹھہرا ہوا تھا، تو ایسی بات ہوئی روحانیت پر۔ تو یہ کہنے لگے کہ حضور کوئی ایسا کہ دست غیب کیا ہوتے، کچھ سوال کیوں؟ بھائی دست غیب تو ایک ایسا ہے کہ بس اللہ غیب سے مدد فرماتے ہیں۔ تو پھر انہوں نے اصرار کیا، میں نے کہا اچھا آپ کو بتاؤں گا، پھر ہماری کوئی گفتگو چلتی رہی۔ اب وہ مجھ سے اجازت لینے کے لیے کھڑے ہوئے، میں نے چلے آئے، میں آپ کو نیچے تک اتار دوں۔ ہم باہر گئے تو پھر میں نے کہا آپ نے دست غیب کا پوچھا مجھ سے؟ کہنے لگے کہ ہاں بالکل دست غیب سے۔ میں چونکہ اپنے کسی ذاتی کام سے گیا ہوا تھا کراچی، تو میں نے بھائی یہ دیکھو میری دونوں جیبیں خالی ہیں اور میں نے واپس بھی جانا ہے۔ کہتے جی۔ تو وہ تھوڑا سا تعجب میں ہوئے۔ تو پھر اس کے بعد میں نے کہا کہ وہ دیکھو کیا ہے، دیکھا تو 500 کے نوٹ موجود۔ اب وہ اور ان کے بھائی ہم گئے وہاں پر، اور انہوں نے لپک کر وہ نوٹ اٹھائے، اور بالکل کرارے نوٹ۔ تو وہ اٹھا کر پھر میں نے انہیں 500 کا ایک نوٹ ایک کو اور دوسرے کو 500 کا وہ نوٹ دیا، اور باقی پھر وہ میں نے کہا کہ یہ دیکھیں یہ میرے خرچے کے ہیں۔ تو یہ خضر حیات سہروردی اب بھی موجود ہیں، اور یہ لیاری میں رہتے ہیں۔ جنہیں ملنے کا شوق ہو یا اس واقعے کی تصدیق کرنا چاہیں تو وہ اس واقعے کی تصدیق ان سے کر سکتے ہیں۔ تو دست غیب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ غیب کے خزانوں سے آپ کو دیتے ہیں، لیکن اس کے بیک آن آپ کے اخلاص ہونا چاہیے، سورہ مزمل کی ریاضت ہونی چاہیے، تو پھر آپ کو یہ چیزیں ملتی ہیں۔ اگر آپ میں کچھ ذرا بھی منافقت ہوئی یا آپ کے توکل میں کمی ہوئی تو آپ صرف ٹکرے مارتے رہیں گے، اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوگا۔ اچھا حضرت، آپ ہمیں بتائیں سورت مزمل کے حوالے سے، جیسے ہماری یہ نشست ہے، تو میاں بیوی کو کی جدائیاں ختم کرنے کے لیے کوئی آپ ہمیں ایسا وظیفہ بتائیں، سورت مزمل کا ایسا طاقتور وظیفہ بتائیں کہ جو جدائیاں آ رہی ہیں میاں بیوی کے رشتے کے اندر وہ ساری ختم ہو جائیں۔ جی ایسا وظیفہ ہے کہ جیسے کہ آج کل کے دور میں کہ ساس بہو کو پسند نہیں کرتی، اب بہو بھی ہماری بہت جدید ہو گئی ہیں، اور ان کی تربیت ساری سوشل میڈیا نے کی ہے۔ اب بہویں بھی ساس کو پسند نہیں کرتی۔ اچھا، جو شوہر ہے وہ کچھ وقت کے بعد بیوی کو پسند نہیں کرتا، بیوی شوہر کو پسند نہیں کرتی۔ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو کہ شیطان کی طرف سے شیطانیت کے طور پر پھیلائی جاتی، اور وہ شیطان اس قدر، شیطان کا سب سے پسندیدہ کام کیا ہے اور سب سے بڑا کام کیا ہے کہ میاں بیوی میں جدائی ڈال، یہ اس کا بہت بڑا ایک کارنامہ ہوتا ہے، اور وہ اس پر خوش ہوتا ہے۔ جو بڑا شیطان ہے، چھوٹے شیطان جب یہ کام کر کے آتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں۔ اب اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ سورہ مزمل مبارکہ کی ایک آیت ہے، اور جو اتنی پاورفل ہے، اتنی پاورفل ہے کہ آپ سوچیں گے تو حیران رہ جائیں گے اس کی طاقت کو دیکھ کر۔ آیت نمبر 5 ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، اور ہم تم پر ایک بھاری فرمان نازل کرنے والے ہیں۔ اس آیت مبارکہ کو اگر 20 بار پڑھیں، اس سے تو جادو کی بندش کسی بھی قسم کی ہوگی وہ ختم ہو جائے، اور 200 بار یا ودودو اس کے ساتھ پڑھیں تو پھر اس کا کمال دیکھیں، اور یہ 20 روز وظیفہ کریں۔ آپ 20 روز نہیں، آپ 2 روز ہی کر کے دیکھ لیں، تو آپ دیکھیں گے کہ جو فاصلے وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، اور رشتے مضبوط ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور اگر اس کو 20 روز مسلسل کریں تو پھر آپ اس کا کمال یہ دیکھیں گے کہ مکمل طور پر جادو ختم ہو جائے گا، اور اسی طریقے سے آپ کے جو رشتوں میں ایک فاصلہ آیا ہوا ہے تو وہ ختم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اچھا حضرت، ہمارا جیسے دائرہ سورت مزمل کے گرد ہی گھوم رہا ہے، تو دشمن جو کہ آج کل تو ایک عام شخص کا بھی کوئی نہ کوئی دشمن بنا ہوا ہے، تو دشمن کوئی ایسا یعنی اس لیول کا دشمن ہے کہ جو باز نہیں آ رہا، جس کو سمجھانے کے بعد بھی وہ باز نہیں آ رہا؟ کوئی سورت مزمل کا آپ ہمیں ایسا خاص عمل بتائیں، کوئی ایسا خاص وظیفہ بتائیں کہ جو کرنے سے وہ اپنی اس حرکتوں سے باز آ جائے۔ جی، دشمن اگر آپ کے سر پر چڑھ کر دوڑ رہا ہے، اور دشمن آپ کو جینا اس نے اگر آپ کا دوبر کیا ہوا ہے، تو ایسی ایک آیت مبارکہ ہے کہ جس کی برکت سے وہ دشمن ذلیل و خوار ہو جائے گا۔ بہت آسان ہے، اور جب آپ اس کو، جب تک آپ سمجھ کر نہیں پڑھیں گے آیت مبارکہ کے ترجمہ کو، مفہوم کو، تو آپ کا پڑھنا بیکار جائے گا۔
اور یہ چند دن کا اور چند منٹوں کا وظیفہ ہے، دشمن اپنے انجام کو پہنچ جائے گا۔ اور یہ صرف اگر 3 دن کر لیں آپ، تو آپ دشمن کی حالت دیکھیں کہ وہ تڑپ تڑپ کر آپ سے معافی مانگے گا۔ اب آتے ہیں وظیفے کی جانب۔ وظیفہ ہے سورہ مزمل کی آیت مبارکہ کا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَعَصَىٰ فِرْعَوْنَ رَسُولًا فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذًا وَبِيلًا۔ یہ آیت مبارکہ ہے۔ اور فرعون نے ہمارے رسول کا کہنا نہیں مانا تو ہم نے اسے سخت وبال میں پکڑ لیا۔ تو آپ نے اس آیت مبارکہ کو پورا پڑھنا ہے، پورا پڑھ کر، اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ اس کی اچھا تعداد ہے، تعداد آپ اس کو یا تو 100 بار آپ پڑھیں اسی آیت مبارکہ کو، دشمن کی طرف رخ کر کے اور پھونک دیں، اور اللہ سے آپ التجا کریں کہ اے رب رحیم، میرا دشمن مجھ پر حاوی ہو چکا ہے اور مجھے مختلف بہانوں سے اور مجھے تنگ کر رہا ہے، میرے گھر والوں کو تنگ کر رہا ہے، تو اس کو اس کے انجام تک پہنچا دیں۔ آیت مبارکہ آپ نے بتائی فعصا فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبیلا۔ جی، اب آگے اس کو بھی اگر اضافہ کرنا چاہیں نا، فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا السَّمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ، یہاں تک بھی اس کو اضافہ کر سکتے ہیں، یعنی کہ اور وہ دن جو کہ بچوں کو بڑھا کر دے گا، تو یہ پوری آیت مبارکہ یہاں تک ہو جائے گی۔ اب یہ آیتیں اتنی مبارکہ اتنی جلالی ہے کہ یہ دشمن کو نصف و نابود کر سکتی ہے، اور اس میں ہم نے خود اپنے طور پر جس وقت یہ آیت مبارکہ ایسے ظالم شخص کے لیے پڑھی تو ہمیں اس کے اثرات نظر آئے۔ اب وہ لوگ اب بھی موجود ہیں، اور وہ دشمن توبہ طائب ہوا، اور پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ یہ آج کے بعد میری طرف سے یہ حرکت نہیں ہوگی۔ وہ دشمن ایسا تھا کہ ایک بیوہ خاتون تھی، وہ میرے پاس آئیں، اور ان کے شوہر فوت ہو چکے تھے۔ اسی محلے میں اور ایک ایسا شخص رہتا تھا، اور وہ اب بھی موجود ہیں خاتون، کہ وہ شخص ان کے مکان پر قبضہ کرنا چاہتا تھا، اور ان خاتون کے 2 بیٹیاں تھیں، اور وہ زبردستی طاقتور تھا۔ تو وہ آئی ہیں، کہنے لگی کہ جی ایسے ایسے معاملات ہیں، اور وہ آئے روز ہمیں دھمکاتا ہے، آ کے گھر میں توڑ پھوڑ بھی کرتا ہے، اور گھر خالی کرنے کا بھی کہتا ہے کہ یہ تو میرا گھر ہے، جبکہ وہ اس مرحوم کا گھر تھا۔ تو جب یہ آیت مبارکہ پڑھی گئی تو تیسرے روز وہ شخص آیا، کہنے لگا کہ ماں جی مجھے آپ معاف کر دیں۔ انہوں نے کہا جی کہ میں تجھے معاف کر دیا اللہ کی راہ میں، لیکن تو آج معافی کیوں مانگ رہا ہے؟ ورنہ پہلے تو آ کے ادھم مچا دیتا تھا۔ کہنے لگا کہ 3 روز ہو گئے ہیں، مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے میرے کمر میں کسی نے خنجر گھونپا ہوا ہے، اور مجھے پوری رات نیند نہیں آتی، اور میں اس حوالے سے کہ تڑپتا رہتا ہوں کہ بس مجھے کسی طرح معافی مل جائے۔ پھر مجھے دل میں خیال ڈالا گیا کہ جا کے اس ماں سے معافی مانگ جس کو تو تنگ کرتا تھا، تو سکون کی نیند سوئے گا، آپ مجھے معاف کر دیں۔ پھر اس کے بعد اگلے دن وہ آیا، اور ان کی خدمت میں کچھ پھل فروٹ اور کچھ گھر کے استعمال کی اشیاء لے کر آیا کہ آپ نے مجھے معاف کر دیا، اور رات مجھے بڑی سکون سے نیند آئی۔ یہ اس لیول کی آیت مبارکہ ہے، بس سمجھنے کے لیے اشارہ کافی ہے۔ بہت ہی بہترین آپ نے وظیفہ بتایا ہے یہ۔ تو یہ اس وظیفے کی عام اجازت ہے یا خاص اس کی اجازت لینی جی، پڑے گی؟ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو کہ معمولی رنجش کی بنا پر ایسے وظائف کرنے لگ جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو بالکل معمولی رنجش کی بنا پر آپ اسے معاف کر دیں تو سب سے اچھی بات ہے۔ ہاں، اگر کوئی ایسے بہت ایسی کنڈیشن ہو کہ جس میں وہ شخص ناقابل معافی ہے، تو پھر اس سے پہلے آپ استخارہ کریں۔ استخارے میں اگر اس وظیفے کی اجازت مل جائے تو آپ کریں، اور اگر اجازت نہ ملے تو ہرگز نہ کریں۔ اس کا خاص کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس وظائف میں جو اس قسم کے یہ وظائف شر کہلاتے ہیں، تو ایسے وظائف میں پہلے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم اور درود پاک نہیں پڑھیں گے۔ اکثر لوگ یہ غلطی کر جاتے ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جیسے ہم کسی جانور پر چھری چلاتے ہیں تو وہاں پر ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھتے، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھتے ہیں۔ تو صرف اسی غرض سے کہ جب آپ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں اللہ الرحمن الرحیم ہے، اور پھر آپ پڑھ رہے ہیں وظیفہ شر، تو وہ آپ کے قول و فعل میں تضاد آئے گا۔ تو لہٰذا صرف اس نیت سے آپ تکبیر پڑھیں گے، بسم اللہ اللہ اکبر، اب آپ اس کو کنٹینیوسلی پڑھنا شروع کر دیں گے، اور پھر اس کے بعد اے باری تعالیٰ کہ اگر مجھ سے کوئی غلطی، کوئی کمی، کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو تو معاف فرمانے والا ہے، اور مجھے معاف فرما۔ پھر اس وظیفے کا آپ اثر دیکھیں۔
اچھا حضرت، میں نے اپنے دائرے میں کچھ ایسے افراد بھی دیکھے ہیں کہ جن سے بات چیت ہوتی ہے تو وہ بتاتے ہیں کہ ہم نے تو سورت فلق اور سورت الناس جادو ختم کرنے کے لیے اور یہاں تک کہ نظر بد کو ختم کرنے کے لیے ہم پڑھتے رہ گئے ہیں، لیکن اس سے کوئی ہمیں حاصل وصول کچھ بھی نہیں ہوا، نہ نظر بد ختم ہوئی ہے، نہ جو جادو کے اثرات تھے نہ وہ ختم ہوئے ہیں۔ تو اس کے حوالے سے آپ کیا فرماتے ہیں؟ بالکل، اس حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ دراصل بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہیں کہ روحانیت کے بارے میں اس کی الف بے بھی نہیں معلوم۔ اب وہ ایسی غلطی کرتے ہیں، کہیں کتاب سے پڑھ کر دیکھ لیا، کہیں سے دیکھ کر اور پڑھ لیا، اور پھر وہ شروع ہو جاتے ہیں وظائف پر۔ یہ باقاعدہ طور پر ایک شعبہ ہے جسے استاد کی نگرانی میں سیکھا جاتا ہے۔ آپ کو میٹرک کرنے میں 10 سال لگتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد آگے کوئی ڈگری لینی ہو تو اب تو 2 2 4 4 سال کی ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ روحانیت ایسے ہی آ جاتی ہے، یا آپ خود ہی اٹھائیں گے، خود ہی شروع ہو جائیں گے، خود ہی اس کے مقام پر پہنچ جائیں گے؟ ہرگز ایسا نہیں۔ اس میں ہمیشہ ایک راہبر کی، ایک رہنما کی، ایک استاد کی ضرورت رہتی ہے جو آپ کو اس کی باریکی اور نکتے بتائے گا۔ لیکن سوشل میڈیا تو آج کل استادوں سے بھرا پڑا ہے، اور ہر وہ شخص جسے دنیا میں کوئی کام نہیں تو وہ پوڈ کاسٹ کر کے بیٹھ گیا، اور وہ جو اول فول بکرا ہے بیٹھا ہوا، اور پبلک بھی سن رہی ہے، چونکہ لوگ آسانی کی طرف زیادہ دوڑتے ہیں لیکن کیا لاجک کی طرف نہیں جاتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں اپنے مسئلے کی جانب، جو آپ نے مجھ سے سوال کیا، چونکہ بات لمبی ہو جائے گی۔ ان کا پڑھا ہوا وہ جادو، وہ چیزیں اس وجہ سے ختم نہیں کرتے کہ وہ شروع میں ایک غلطی کر جاتے ہیں، اور وہ غلطی کیا ہے؟ وہ غلطی یہ ہے، جب وہ وظیفہ وہ شروع کرتے ہیں تو اس میں درود پاک اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتے ہیں۔ آپ یہ چیزیں ختم کر رہے ہیں تو آپ تکبیر پڑھیں گے اور پہلے دعا کریں گے کہ اے رب رحیم باری تعالیٰ، میں اس مقصد کے حل کے لیے یہ وظیفہ کر رہا ہوں، مجھے غیب سے میری امداد فرما دے، اور اس کے جو نحاس اثرات ہیں مجھے اور میرے اہل خانہ کو ان سے محفوظ رکھ۔ اب وہ وظیفہ شروع کریں گے، کتنی جو بھی تعداد ہے ختم کرنے کے، ہر ایک کی مختلف پاور ہے نا، تو اسی فریکنسی پر جا کر جب وہ فریکنسی میچ کر جاتی ہے اس کے ساتھ، تو جا کر وہ اپنا کام شروع کر دیتی ہے۔ جیسے کہ اس کی تعداد نارملی تو 7 بار ہے، سورہ فلق، سورۃ الناس کی، اور اسی طریقے سے جب ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے، سب سے پاورفل آیت مبارک ہے، تو اس کی برکت سے ہوگا یہ کہ وہ جنات اور وہ شیاطین خود ہی چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ اور اس میں پہلے ہم صرف بسم اللہ اللہ اکبر پڑھیں گے، بالکل اسی طریقے سے پڑھیں گے کہ جیسے کہ جانور پر چھری چلاتے ہوئے آپ کبھی بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھتے، ورنہ آپ کے قول و فعل میں تضاد آ جاتا ہے۔ تو اسی نیت سے صرف یہ پڑھیں گے۔ آپ درود پاک دن بھر جتنا مرضی آپ پڑھتے رہیں، آپ استغفار جتنا مرضی پڑھتے رہیں، اور وہ آپ پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی۔ لیکن جب آپ اس وظیفے کے لیے پڑھیں گے، جو بھی ایسا جادو جنات کو ختم کرنے کے لیے، تو پھر آپ پہلے تعوذ پڑھیں گے، اور پھر اس کے بعد بسم اللہ اللہ اکبر پڑھیں گے، اب وہ وظیفہ شروع کریں گے۔ گھر سے جنات، آسیب اور جو منفی اثرات ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے یا ختم کرنے کے لیے سورت مزمل کا کون سا وظیفہ آپ بتاتے ہیں؟ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ عرصہ دراز سے سورہ مزمل مبارکہ کا کی ورد کیا میں نے، اور اسی کے میں نے موضوعات دیکھے سورہ مزمل مبارکہ کے، اور ہمارے سلسلہ مزملیہ توکلیہ میں بھی خاص طور سے سورہ مزمل مبارکہ کو اہمیت دی جاتی ہے اور اس کے پڑھنے کے لیے بتایا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں ہم وظیفے کی جانب، کہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جس کی برکت سے صرف ایک رات میں ہی جادو اور جنات ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں برتن بجتے ہیں، آپ کے جسم پر نیلے نشان پڑتے ہیں، آپ کے گھر میں نحوست ہے، لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے، رزق آتا ہے لیکن برکت نہیں ہے اس کے اندر، اور اگر گھر سے آپ کے چیزیں چوری ہوتی ہیں، تو یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جس میں کیا گیا جادو اور بھیجے گئے جنات دونوں ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ واہ! اور یہ ایسا وظیفہ آزمودہ ہے کہ ایک گھر میں مسئلہ تھا کہ ان کے گھر میں خود بخود آگ لگ جاتی تھی، مسئلہ تھا کہ دیواروں سے خون آتا تھا، اور مسئلہ تھا کہ ان کے گھر سے رزق، روزی، برکت سب کچھ ختم ہو گئی تھی۔ اور وہاں پر جب یہ وظیفہ کیا گیا تو اس کی برکت سے دیکھا گیا کہ ایک ہی رات کے بعد وہ سب جنات اور جادو وہ سب اللہ کے حکم سے ختم ہو گئے۔ اب وہ وظیفہ کیا ہے؟ وہ وظیفہ یہ ہے کہ سورہ مزمل مبارکہ کی پہلی 3 آیات مبارکہ وہ آپ پڑھیں، اور اس کے ساتھ ہی 500 بار یا جبارو یا قہارو کا ورد کریں۔ پہلی 3 آیت مبارکہ اور یا جبار یا قہارو، لیکن اس میں
اصول وہی ہوگا کہ شروع میں ہم نے تکبیر پڑھنی ہے بسم اللہ اللہ اکبر کے ساتھ، اور یہ اگر آپ پہلے 3 آیت مبارکہ پڑھ لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ گھر سے جادو جنات وغیرہ سب ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، دوسرا یہ جیسے کہا جاتا ہے کہ دیواروں کے کان ہوتے ہیں، تو اس کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے کہ کیا حقیقت پر مبنی ہے یہ بات، یا کوئی ایسی من گھڑت بات ہے؟ نہیں دیکھیں، آپ جس جگہ پر وظیفہ کر رہے ہیں دیواروں کے کان بالکل ہوتے ہیں، دیواریں سنتی بھی ہیں، دعا بھی کرتی ہیں، آپ سے پیار محبت بھی کرتی ہیں۔ اب اس کی ایک مثال آپ نے دیکھی ہوگی کہ جو آپ کا بیڈ روم ہے، آپ وہاں پر سوتے ہیں، وہ جگہ، وہ ماحول، وہ دیواریں اور وہ آپ سے مانوس ہو چکی ہیں۔ اب جب آپ اس کو چھوڑ کر کسی دوسرے جگہ جاتے ہیں، اکثر لوگوں کو وہاں پر نیند نہیں آتی ہے کیونکہ اس جگہ کی آپ سے اٹیچمنٹ نہیں ہوتی۔ تو یہ ایک میں نے مین نشانی بتا دی ہے کہ جب آپ اپنی جگہ چینج، اب ایسے ہی جب آپ کسی ایک جگہ پر بیٹھ کر وظیفہ کرتے ہیں وہ جگہ مانوس ہو جاتی ہے آپ سے۔ اب جہاں پر میں نے اپنی چلہ کشی کی، جس کمرے میں کی، اس کمرے میں ایک صرف نائٹ بلب جلتا تھا۔ 2 سال کے میں نے روزے رکھے، سورہ مزمل کا ورد کیا اتنا کہ جس کی کوئی حد نہیں، اس میں 3 کھجور افطاری اور 3 کھجور سحری میں کھانے ہوتے تھے۔ الحمدللہ وہ وظیفہ ہوا، لیکن اس کمرے میں اینڈ آف دا کہ یہاں تک تھا کہ سوائے ایک نائٹ بلب کے کوئی دوسری روشنی نہیں جلتی تھی اس کمرے میں۔ جب وہ کمرہ میں نے چینج کر دیا، چھوڑ دیے وہ جگہ، تو وہاں پر ٹی وی رکھا گیا، ٹی وی جل جاتا تھا، ٹیوب لائٹس لگاتے تھے یا بلب روشنی کے لیے زیادہ کرتے تھے، وہ سب کہ وہ جگہ مانوس ہو چکی تھی اور وہاں پر آپ کی روحانی قوت بہت زیادہ ہو جاتی ہے جس جگہ پر آپ وظیفہ کرتے۔ تو لہٰذا یہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، وہ آپ کے لیے روتی بھی ہیں، آپ کے لیے دعا بھی کرتی ہیں، سب کچھ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بے مقصد پیدا نہیں کی ہے، بے شک۔ کیونکہ بروز قیامت وہ سب کچھ آپ کے متعلق بولیں گے، گواہی دیں گے۔ تو اس لیے پازیٹیو انرجی آپ لے کر آئیں، جہاں پر بھی چاہیں پازیٹیو انرجی، اور وہ اس کے لیے خوشبویات کا استعمال کریں، صاف ستھرا ماحول رکھیں تاکہ آپ کی روح بھی تازہ رہے۔ اچھا حضرت، ان دنوں میں ہم رات کو سوتے وقت کس طرح کا لباس زیب تن کر کے ہم سوئیں، اور فلکی زاویوں کے حساب سے آپ ہمیں ذرا اس کے بارے میں آگاہ کریں؟ جی، لباس کا ہمارے سیارگان سے بہت زیادہ تعلق ہوتا ہے، اور اس میں ہوتا یہ ہے کہ جس قسم کا ہم لباس پہنتے ہیں تو وہ اس سیارے کی انرجی اپنے اندر آبزرو کرتا ہے اور وہی ہمارے جسم میں داخل کرتا ہے۔ اب اس کی ایک بڑی مثال کیا ہے؟ ایک بڑی مثال یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ دوپہر کے وقت میں آپ کے پاس عدسہ ہے، اور ہم اسکول ٹائم میں ہم اس کو فوکس کرتے تھے، میگنیفائر کو نیچے کوئی پیپر رکھتے تھے تو اس میں آگ لگ جاتی تھی۔ آگ تو نہیں تھی وہاں پر، لیکن آگ آئی کہاں سے ہے؟ ایسے ہی چاند کی 12 13 14 تاریخ ہوتی ہے تو سمندر کا پانی باہر آ جاتا ہے، تو وہاں پر کوئی ایسی پاور ہے جو سمندر کا پانی باہر لے کر آ رہی ہے۔ تو بالکل اسی طریقے سے آپ کا لباس سے، آپ کے سیاروں کی انرجی سے بالکل تعلق ہوتا ہے۔ اور آج کل اگر آپ دیکھیں تو سیٹرن کی پوزیشن اچھی نہیں ہے، کیونکہ یہ رات کا سیارہ ہے اور دن کے بروج میں داخل ہو چکا ہے، یہ ایریز میں آ چکا ہے، برج حمل میں۔ جب یہ یہاں پر آتا ہے تو اپنی پاورز کھو دیتا ہے۔ اس سے ریلیٹ جو کرتا ہے وہ بلیک اور بلو کلر کرتا ہے۔ آپ اگر سوتے ہوئے بلیک اور بلو کلر پہنیں گے ان دنوں میں، اور یہ تقریباً عرصہ آپ کا کم و بیش 6 سال رہے گا، تو اس کی جو نیگیٹو انرجی ہے آپ پر جادو کے اثرات زیادہ کر دے گی، جنات کے اثرات زیادہ کر دے گی، جسم میں بیماریاں پیدا کرے گی، اور اسی طریقے سے آپ کو ڈراؤنے خواب آئیں گے۔ نہیں تو آزما کر چیک کر، آزما کر دیکھ لیں، تجربہ کر کے دیکھ لیں۔ جب آپ بلیک یا بلو کلر کا ڈریس آپ نائٹ ڈریس کے طور پر یوز کریں گے اور آپ کو ان چیزوں کی زیادتی ہوگی، طبیعت بے چین رہے گی، ٹانگوں میں جھٹکے لگیں گے۔ اچھا، اب ہمیں لباس کون سا استعمال کرنا چاہیے؟ تو آپ کوشش کریں کہ آپ لائٹ کلر یوز کریں ان دنوں میں، اور اس میں یلو کلر کا اگر لباس آپ کا کوئی ہو لائٹ بالکل، تو وہ آپ استعمال کریں، تو اس سے یہ ہے کہ آپ کو پازیٹیو انرجی ملے گی، آپ کو خواب اچھے آئیں گے، آپ کی صحت بہتر رہے گی۔ اور اسی طریقے سے چونکہ یہ جس اسٹار کے تحت آتا ہے وہ اسٹار پاور میں ہے، اور پاور میں ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ آپ کو بھی پاور دے گا، اور اس کا تعلق سن سے ہے، یعنی سورج سے ہے، اور سورج جب چمکتا ہے تو باقی تمام اسٹار کو
غروब कर देता है। तो ये आप कर सकते हैं कि येलो कलर का या कोई भी लाइट ड्रेस आप कलर का यूज करें, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इससे फायदे होंगे। हजरत हमें बहुत से लोगों को ये शौक होता है कि हमने जिन्नात को देखना है। तो जैसा कि आपने सूरत मुज़म्मिल के विर्द वजीफे किए, चिल्ला कशी की, तो उसमें आपको जिन्नात की कौन सी किस्म की हाजिरी आपके सामने हुई और क्या उसकी शक्ल दिखने में किस तरह के थे वो? जिन्नात के बारे में बहुत सारी बातें हैं, और सूरह मुजम्मिल का जो विर्द करता है जिन्नात से उसकी खामखा दोस्ती हो जाती है, क्योंकि सूरह मुजम्मिल से पहले जो है वो सूरह जिन है, सूरज जी। और फिर सूरह मुजम्मिल है, और अगली सूरह मुबारक सूरह मुदस्सिर है। अब सूरह मुजम्मिल का जब विर्द करेंगे तो सूरह मुदस्सिर की भी खासियतें आ जाएंगी, और सूरह जिन की खासियतें खुद ब खुद आप में आ जाएंगी, यानी कि उसका फ़वाइद आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। जिन्नात आपसे गौल के गौल और ये कबीलों की शक्ल में मुलाकात करना शुरू कर देते हैं। जिन्नात की कई अकसाम हैं। अपना वजूद इसका एक शोले जैसा है जिन्नात का, चूंकि आग से पैदा किए गए हैं, और फिर उसमें कई उनके कबाइल हैं, जिसमें कि कभी वो जुगनू की तरह से चमकते हुए नजर आते हैं, और कभी वो धुएं की शक्ल में नजर आते हैं, और इसी वजह से वो बाआसानी किसी भी जिन्स में, यानी कि किसी भी जिस्म में वो सराहियत कर सकते हैं। अब वो ख़ास तौर से जानवरों में बड़े आसानी से सराहियत कर जाते हैं। फिर जब इंसान में भी वो सराहियत करते हैं, और फिर वो अगर शरीर है तो जाहिर सी बात है उस इंसान को तकलीफ देगा, और अगर वो नेक है तो फिर वो उस इंसान का भला चाहेगा। तो ऐसे कई वाक़यात हैं, कई ऐसे मरीज़ हैं कि जिनके साथ जिन्नाती वाक़यात हुए हैं, और उन्होंने उनको भुगता है, और वो अब भी मौजूद हैं वो लोग जिनके साथ ये ऐसा हुआ है। तो इंशाल्लाह हम जिन्नात से मुतालिक वाक़यात फिर आपको बताएंगे कि कैसे क्या हुए थे। अच्छा, जो लोग कहते हैं कि हमने जिन्नात को देखना है या जिन्नात की हाजिरी हमने करवानी है, तो उनके लिए आप क्या कहते हैं कि वो कौन सा विर्द करें या कौन सा वजीफा करें कि जिसकी वजह से जिन्नात की हाजिरी उनके सामने हो जाए? जैसा कि मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ की कि ये बाकायदा तौर पर एक शोबा है, और इसको सीखना पड़ता है। आपके हाथ में तलवार पकड़ा दी जाए और आप तलवार चलाने का फन नहीं आता आपको, तो जाहिर सी बात अपना जिस्म ही जख्मी करेंगे ना, या किसी की गर्दन उतार देंगे। तो ये जो इतना बड़ा एक मौजू है और जिन्नात की तस्खीर का, तो इसके लिए आपके पास हौसला भी उतना ही चाहिए। आपके बैकऑन पर वैसे ही उस्ताद होने चाहिए। ये बाकायदा तौर पर सीखा जाता है। एक वजीफे के लिए, एक चिल्ले के लिए 72 शराइत हैं, और वो ऐसी शराइत हैं कि जब वो शराइत आप पूरा करेंगे तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा, ना आपके अहले खाना को नुकसान होगा। आप एक चिड़िया पकड़ने गए, तो क्या ख्याल है आप आसानी से पकड़ लेंगे उस चिड़िया को? बेशक वो पिंजरे में है, वो भी पर और पंजे मारेगी ना। तो जाहिर है आप इतनी बड़ी ताकत को आप काबू करने के लिए जा रहे हैं, और आप समझते हैं कि हम ऐसे ही पकड़ लेंगे या कोई भी शख्स, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। हाँ, आपको जिन्नात के तस्खीर के वज़ाइफ मिल जाएंगे बेशुमार, लेकिन वो वज़ाइफ उनके लिए जिन्होंने इसमें ज़िंदगी बसर की है, किसी माहिर उस्ताद की ज़ेर निगरानी है, और फिर वो उस लेवल पर पहुंच चुके हैं कि अब वो वजीफ़ा करके और उसको अपने फर्मा बरदार कर सकते हैं। फर्मा बरदार करना भी कोई इतना आसान नहीं है, लेकिन आपकी अगर दोस्ती ही हो जाए, या वैसे ही वो आपसे मानूस हो जाए, तो वो काम करते रहेंगे। अच्छा, अभी जैसे जिन्नात के हवाले से हमारा मौजू चल रहा है, तो जिन्नात के हवाले से आप कोई हमें ऐसा वाकया बताएं कि कोई आपके पास इस तरीके का कोई मरीज आया हो कि जिसके ऊपर जिन्नात की हाजिरी हुई हुई हो? जी हाँ, बिल्कुल ऐसे कई हैं मरीज। मौजूदा वक्त में एक मरीज है, और वैसे तो काफ़ी मरीज हैं, लेकिन हमारे करीब अगर कोई देखना या मिलना या चाहें, तो इमरान नाम का एक लड़का था कई साल पहले। उसके जो चचा थे वो मेरे पास बहुत घबराए हुए आए और कहा कि जी मेरे भतीजे की हालत बहुत ख़राब है और आप उसे देखें। क्या कि जी एक बड़े बुजुर्ग उसके जिस्म में दाखिल हो जाते हैं, और वो सबको दम करते हैं और पानी भी देते हैं, लेकिन उस बच्चे की हालत 3 दिन तक ख़राब रहती है उसके बाद। तो कोई ऐसा आप हमें बस उस उन बुजुर्ग से मिल लें और देख लें कि वो क्या चाहते हैं, बच्चे की हालत ख़राब ना हो। तो वहाँ पर हम गए, देखा तो वो एक जिन था, कोई बुजुर्ग नहीं थे। वो अपने आप को वलीउल्लाह कहते थे कि जी मैं फलां वली की रूह हूँ। अब ये हुआ कि हमने कहा कि आप जानमाज़ दे दें।
उन्होंने एक जनामाज दी, अलग से हम बैठे खड़े हुए 2 रकत पढ़ी। अब उसमें जो पहली रकत में सूरह मुबारका जो पढ़ी थी, तो वो सूरह मुजम्मिल शरीफ पढ़ी। दूसरी में सूरह लहब पढ़ी गई, और उसमें नियत ये रखी कि ए बारी ताला, ये जो भी मखलूक है, तो इस पर हमारा फौरी कब्जा हो जाए, यानी कि ये हमारे तसल्लुत में आ जाए। अब जब पढ़ने के बाद एक छड़ी हमने मंगवाई, और पढ़ने के बाद सूरह मुजम्मिल मुबारका पढ़ते हुए हर दूसरी आयत पर ज़मीन पर छड़ी मारते थे, तो वो मरीज दूर था, उसके पुष्ट पर छड़ी के निशान पड़ते थे, और वो दर्द से चिल्लाने लगा। खैर, हमने ऐसे ही 10 बार छड़ी मारी, हमारी 20 आयतें पूरी हो गई। सूरह मुजम्मिल मुबारका में आपको मालूम है कि 20 आयतें ही। अब वो माफ़ी मांगने लगा, फिर उसके पास गए कि हाँ बताओ अब कौन हो। तो कहने लगा कि जी मैं जिन हूँ। और वो जो बच्चा था इमरान, वो 200-300 साल पुरानी बातें अपने मोहल्ले की बता रहा होता था लोगों को, कि जिससे लोग समझते थे कि वाकई ये कोई बुजुर्ग हैं। उसने कहा कि मैं तकरीबन 500 साल से ज़्यादा मेरी उम्र है, और मैं इसी मोहल्ले में रहता हूँ, और ये बच्चा मुझे पसंद है क्योंकि ये नमाजी परहेजी है और पाक साफ रहता है। तो अगर कोई इसको तंग करता है तो फिर मैं इसके ऊपर आता हूँ, और इस वजह से कि लोग इससे अकीदत करें, और उसके बाद इसकी इज्जत भी करें सबसे ज़्यादा। तो मैं इसे नियत से इसके ऊपर आ जाता हूँ। और मेरे भाई, जब आप आ जाते हैं तो आपके जाने के बाद तो इसकी हालत ख़राब रहती है, और आप वलीउल्लाह अपने आप को बताते रहे हैं यहाँ पर। क्योंकि झूठ बोलना जिन्नात की सर्जिश में शामिल है। हमारे उस्ताद मुकर्रम फरमाते थे कि अगर तवा जलता हुआ और वो कोई जिन खड़े होकर भी कह दे कि मैं ये सच बात कर रहा हूँ, तो उसकी बात पर यकीन ना करें, वो आखिर तक आपको धोखा देने की कोशिश करेगा। तो फिर यही हुआ कि उसे वादा लिया गया, और फिर उसके बाद वहाँ से उसे दफा किया गया। उस दिन के बाद से आज तक दोबारा वो जिन नहीं आया। तो ये ऐसे एक नहीं, बेशुमार वाकयात हैं। हजरत, बाज लोग कहते हैं कि हमने जिन्नात को हाजिर किया और उसके बाद उसको जला दिया। तो इसके हवाले से आपकी क्या राय है, और इसमें कितनी सदाकत है कि क्या आया जिन्नात को जलाया ही जाता है, या क्या इसके बरक्स क्या बातें हैं? ये बहुत मजाक खेज बात है कि जिन्नात को जला दिया। ये कम इल्मी की दलील है। आज भी आपको ऐसे सोशल मीडिया पर रूहानी उस्ताद मिल जाएंगे जो जिन्नात के को जलाने के वज़ाइफ बता रहे होंगे, आमाल बता रहे होंगे। तो भाई आप ये बताइए कि आग को जलाने के लिए, आग को ख़त्म करने के लिए, क्या उसमें आग डाली जाती है? बिल्कुल उससे नहीं। तो आग बढ़ जाती है। आप जब आग को बुझा रहे हैं तो पानी डाला जाएगा ना। तो ये एक मुहावरतन गलती है जो अब दुरुस्त कर लेनी चाहिए। जिन्नात को बुझाया जाता है, आग को बुझाने के लिए आप पानी डालेंगे ना। इसीलिए जब कहीं पर जिन्नात हो या किसी शख्स पर जिन्नात हो, तो क्या किया जाता है? पानी पर कुछ भी कुरान पाक की आयत मुबारक वगैरह दम करके और बारी ताला से दुआ करके उस मरीज को या तो छींटे मारे जाते हैं, या पिलाए जाते हैं, या उस घर में फेंका जाता है, या कि उस मरीज के ऊपर आग के गोले फेंके जाते हैं, या उस घर में आग के अंगारे रखे जाते हैं कि यहाँ से जिन्नात भाग जाएंगे, हम उन्हें जला रहे हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लिख कर और फिर तिलस्मात होते हैं मुख्तलिफ किस्म के कि जी आग में जला दें। भाई क्यों जला दें आग में? जिन्नात जल जाएंगे। तो मैं इसीलिए कहता हूँ कि इल्मी कमी है, और जो भी लोग बैठे हैं पहले वो मुताला करें, रिसर्च करें, फिर उसके बाद आएँ। बगैर मुताले के ऐसे ऐसी फेंकते हैं कि जिसकी कोई हद नहीं। लेकिन अवाम चूँकि बहुत मासूम है हमारी, तो उन्हीं की बातों को हकीकत और सच समझकर तो उनके पीछे लग जाती हैं, जबकि ये बहुत बड़ी इल्मी गलती है। जिन्नात हमेशा बुझाए जाते हैं, ना जलाए कि जलाए जाते हैं। तो आज के बाद ये फिक्रा दुरुस्त कर लें कि जिन्नात हमेशा बुझाए जाते हैं। बुझाए जाते हैं। अच्छा हजरत, आपकी जिंदगी में कोई ऐसा वाकया गुजरा है कि जिसमें जिन ने किसी से इंतकाम लिया हो? जी बिल्कुल, ऐसे कई वाक़यात गुजरे हैं, और एक दो ने कई वाक़यात गुजरे हैं जिसमें कि इंसानी गलती से, और वो जिन अब इंसान को गलत नहीं समझते, और वो समझते हैं सिर्फ जानबूझ कर। क्या, आज से काफ़ी अर्सा पहले मेरे पास एक साहब आए, और वो एमसीबी में मुलाजिम थे कि हमारी वालदा हैं, और उनकी उम्र तकरीबन 80 साल है। लेकिन गुज़िश्ता 50 साल से उनके ऊपर एक जिन आता है, और वो आके बहुत ज़्यादा तकलीफ देता है। और वो इतनी तकलीफ देता है कि हमारी वालदा 5 दिन तक आइंदा बिस्तर से नहीं उठ पाती। तो मैंने कहा ठीक है आप दिखाएं। खैर हम गए,
تو جب سورہ مزمل مبارکہ شروع کی پڑھنا، ان خاتون کی جو پوتی تھی تو وہ قریب بیٹھی تھی، اس کو نظر آنا بند ہو گیا، نظر آنا بند ہو گیا اور ایک خوفناک ماحول ہو گیا۔ اب وہ جو خاتون تھی زور زور سے چیخنا چلانے لگی، بہت عمر رسیدہ تھی، ماجی تھی، تو لیکن سورہ مزمل مبارکہ ہم پڑھتے گئے پانی پر دم کر کے اور اسے چھینٹے مارتے گئے۔ تو کچھ دیر کے بعد وہ پھر بولی اور پھر کہا کہ جی ٹھیک ہے، میں یہاں سے جانا چاہتی ہوں لیکن آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے بھائی میں آپ کو نہیں جانتا، میں کیسے؟ تو وہ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ اچھا آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ ان کو کیوں تنگ کر رہے ہیں اتنے عرصے سے؟ کہنے لگے آج تک کوئی مجھے ان میں سے نکال نہیں سکتا اور نہ کوئی ایسے حاضر کر سکتا۔ یہ آج سے جب 30 سال ان کی عمر تھی، 28 سال جا رہی تھی، انہوں نے اپنے گاؤں میں ایک شاخ توڑی اور وہاں پر ہمارے اولاد تھی اور وہ کسی طریقے سے 3 بچے مار دیے انہوں نے ہمارے۔ وہ واقعہ کہ انہوں نے ڈیٹیل وہ بتائی، چونکہ وہ پھر لمبی ہو جائے گی، واقعہ لمبا ہو جائے گا۔ تو اس کے انتقام میں ہم نے بھی ان کے 3 بچے مارے ہیں، لیکن اب ان کے بچوں کی جدائی میں یہ غمزدہ رہتی تھی تو ہمیں ان پر ترس آیا، ہم ان کو مزید غمزدہ نہیں دیکھنا چاہتے تھے۔ اب جب ان کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے، یعنی کہ کوئی ان کا دل دکھاتا ہے یا کوئی ایسی بات کرتا ہے جس سے یہ رنجیدہ ہوں، تو ہم ان کا رنج بھلانے کے لیے آ جاتے ہیں اور ان کو اس حالت میں رکھتے ہیں۔ بھائی یہ تو کوئی طریقہ ہی نہیں ہے نا کہ آپ آ جاتے ہیں، اس سے تو اور زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ خیر ان سے پھر بات چیت ہوئی تو وہ جن بہت اچھے تھے، بہت شریف تھے، اور پھر وہ ان کا جسم اور روح کو چھوڑ کر چلے گئے اور پھر دوبارہ نہیں گیا ہے۔ تو یہ ایک ایسا واقعہ ہے۔ اسی طرح سے اور بھی کئی واقعے ہیں کہ جن سے واسطہ پڑا ہمیں، اور پھر کچھ ایسے تھے جو کہ چھوڑ کر بھاگ گئے، کچھ نے باقاعدہ طور پر مقابلہ کیا۔ یہ ہم نے تمام اپنے واقعات ہمارے روحانی معنامہ تحفہ روحانیات میں روحانی مشاہدات کے نام سے سلسلہ شروع کیا گیا۔ اس میں تمام ہماری زندگی کے ایسے واقعات، یعنی کہ تمام تو نہیں آ سکتے لیکن چیدہ چیدہ جو واقعات ہیں، تو اس میں کس طرح اسٹارٹ ہم نے کیے ہوئے ہیں، تو وہاں سے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور یہ 100% درست واقعات ہیں، اور جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے۔ تو وہ واقعات جیسے تھے اور ہم نے اس میں وہ بیان کیے ہیں۔ آج کی پوڈ کاسٹ ہماری بالکل اپنے اختتام پر پہنچ چکی ہے، تو ہم اجازت چاہیں گے، اور بہت بہت شکریہ مرشد روحانیات محمد ایاز مزمل حسین شاہ توکلی صاحب کا کہ انہوں نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا۔ اور آج کے لیے اجازت، انشاءاللہ نئی پوڈ کاسٹ میں نئے موضوعات کے ساتھ آپ کے ساتھ شامل ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔